من مشكل من مشكل میں جب کا زہرا میں مشکل میں جب کا زہرا آئے نصرت کو با وفا زہرا میں نے مشکل میں جب کہا زہرا آئے نصرت کو با وفا زہرا پیش کر رہا ہوں دیکھیں کہ رب کی آیت نشانہ لے کے رب کی آیت نشانہ لے کے تنہا آئی ہے فاطمہ زہرا اور تو نے پالا تو نے پالا حسین و زینب کو تو نے پالا حسین و زینب کو تو نے پالی ہے کربلا آئے نصرت کو با وفا شیر دیکھئے گا کہ کوئی پردہ شرف ملا آپ کو یہ شرف ملا کیا بات آپ کو یہ شرف ملا سبحان اللہ سبحان اللہ آپ کو یہ شرف ملا زہرا درود پڑھیں محمد و آل محمد آئے نصرت کو با وفا زہرا میں نے مشکل شہبات شہبات میں نے مشکل جب کہا زہرا آئے نصرت کو با وفا زہرا کہ کیا ہوا تھا کیا ہوا تھا بھلا شب میرا کیا ہوا میں نے مشکل
کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ مکتا پیش کروں دے گا عطا کیجئے گا اے رضا ہے قسم علی کی مجھے اے رضا ہے قسم علی کی مجھے تو نے زندہ رکھی ولایت